نیوز اینکر ہمنا کامران. ایس ایس پی ہیونگ وے پبلک اسکول کے اسٹیج پر ہمنا کامران آپ سے مخاطب ہیں. نمسکار, میں ہوں آشوتوش اور آپ دیکھ رہے ہیں شام تک. آج کے جھوٹے سماچار اس پرکار ہے: لکھنؤ میں کدو پھٹا, سمندر میں بھیشن آگ لگی, تین بھینسوں نے بینک لوٹا. اور اب خبریں وستار سے. لکھنؤ میں امین آباد میں کدو پھٹنے کی وجہ سے کروڑوں لوگ گھائل ہو گئے ہیں, جن میں ہزاروں کی حالت گمبھیر بنائی جاتی ہے. کدو رکھنے والے کا ابھی تک پتہ نہیں چل پایا ہے, پولیس کی تلاش جاری ہے. ممبئی کے سمندر میں آگ لگنے کے کارن ساری مچھلیاں پیڑ پر چڑھ رہی ہیں اور سارے مگرمچھ مٹی کے تیل سے آگ بجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, مگر آگ ابھی تک بجھی نہیں ہے. بتایا جاتا ہے کہ آگ پر قابو پانے کے لیے پیٹرول کی گاڑی منگوائی جانے کی سمبھاونا ہے. تین بھینسوں نے آئی سی آئی سی آئی بینک میں ڈاکہ ڈالا اور فرار ہو گئی. بینک مینیجر گھوڑا سنگھ کے بیان کو پولیس نے درج کیا اور بھینسوں کی تلاش میں نکل پڑی. تینوں بھینسوں کو ڈسکو میں ڈانس کرتے ہوئے گرفتار کر لیا گیا ہے. اور اب سنتے ہیں ویدر. آج کے موسم وبھاگ سے پتا چلا ہے کہ آج رات تین بجے رس گلوں کی بارش ہو سکتی ہے. تو پھر آپ سے یہ انوروھ ہے کہ آپ کھلے میں آ کر اپنا منہ آسمان کے اور کھلا رکھ کر کھڑے ہو جائیں. کوئی سا بھی رس گلا آپ کے منہ میں آن کے گر سکتا ہے.